बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन किराम, दाई कबीर मुबल्लिग इस्लाम हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीक़ी साहिब दामत बरकातुहुम ने जेल से अपने बेटे के नाम एक ख़त जारी किया है, जो ख़त हर पढ़ने और सुनने वाले के लिए बड़ा मुफीद है और नसीहत आमोज़ है। नाज़रीन किराम, जब आप उस ख़त को सुनेंगे तो आपकी आंखें भी अश्कबार हो जाएगी। नाज़रीन किराम, हम आपको बताते चले, हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीक़ी साहिब दामत बरकातुहुम पर मजहब की तब्दीली का इल्ज़ाम साबित करके उन्हें उम्र कैद के लिए सज़ा के अंदर डाल दिया गया है। अल्लाह तबारक व तआला हज़रत की जल्द अज जल्द रिहाई अता फरमाए, असबाब मुहैया फरमाए। हज़रत ने अपने बेटे के लिए क्या ख़त लिखा है, आइए नाज़रीन किराम उसको पढ़ते हैं और सुनते हैं। प्यारे बेटे, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहब्बत नामा जिसके लफ्ज़ लफ्ज़ से बेलोस मोहब्बत, खुलूस और वालिहाना ताल्लुक़ झलक रहा था, मिला। पढ़कर अपने रब के शुक्र की तौफीक हुई और अंदर से फ़ख्र भी कि आप जैसे दोस्त मेरे रब ने अता फरमाए, मगर साथ में आपके इस्तिराब से हैरत भी हुई। मेरे प्यारे, काफ़ी ज़माना पहले कहीं पढ़ा था कि एक चिड़िया ने दूसरी चिड़िया से सवाल किया, न जाने क्यों ये इंसान परेशान रहते हैं। दूसरी चिड़िया ने मासूमियत से जवाब दिया कि शायद उनके अल्लाह नहीं होते होंगे। मेरे प्यारे, आप परेशान क्यों हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे तो अल्लाह है, और वो अल्लाह जो सारी माओं को ममता देने वाले हैं, रहमान और रहीम है, और जिनकी शान यह है कि वरहमती वसियात कुल्ल शै, करीम रहीम रब के और उस ज़ात आली के कुर्बान जाएं कि सारी हराम कारियों और हराम खोरियों के बावजूद अफ़ू में छुपाकर हमेशा सत्तारी फरमाकर हमेशा हमेशा पैदा होने से लेकर आज तक हर लम्हा शुक्र की ज़िंदगी अता फरमाई और सब्र का मौका ही नहीं अता फरमाया, बल्कि बिला इस्तिहक़ाक़ और बिला तलब हमें इंसान यानी अशरफुल मखलूक़ात बनाकर पैदा फरमाया और पहले नंबर पर रखा। इसके बाद न सिर्फ इस्लाम व ईमान जैसी अजीम नियमत अता फरमाई, इसके बाद न सिर्फ इस्लाम व ईमान जैसी नियमत उज़्मा भी बिला इस्तिहक़ाक़ व बिला तलब अता फरमाई, बल्कि उम्मत मुहम्मदिया का फ़र्द बनाकर बिला अहलियत एक नंबर पर रखा। सारे नबियों के सरदार अव्वल नंबर पर अता फरमाया। सारी आसमानी किताबों में कुरान मजीद जैसी अव्वल नंबर की किताब का हामिल बनाकर अव्वल नंबर की नियमत उज़्मा भी हमारी तलब और अहलियत के बग़ैर अता फरमाई। पूरी दुनिया के मुल्कों में आबो हवा और जोग्राफिया के अलावा कुरान और सुन्नत से वालिहाना ताल्लुक़ रखने के लिहाज से भी ऐसे प्यारे मुल्क में पैदा फरमाया और हिंदुस्तान के भी दीनी और दुनियावी सबसे ज़रखेज़ इलाके दो आबा में पैदा फरमाया। चारों अइम्मा में सबसे मुअतदिल और आसान मसलक हनफी से वाबस्ता फरमाया। साथ में तमस्सुक बिल किताबी व सुन्ना मसलक का फ़िक्र और इल्म अमल में कमाल एअतिदाल पर फाइज, इल्म दीन में गिराई और वसात का तक़वा, ज़ुहद, खुददारी, इस्तिग़ना और ताल्लुक़ में अल्लाह में बहुत ज़िम्मेदारी के साथ सारी दुनिया के उलमा से मुलाकात और उनके हालात के मुताले की रोशनी में अर्ज़ कर रहा हूँ। पूरी दुनिया के उलमा में इम्तियाज़ी शान रखने वाले हकीकी वारिस अंबिया उलमाए देवबंद फ़िक्र वलीउल्लाही रखने वाले मशाहिर से वाबस्ता किया। इसके अलावा पूरे आलम के सबसे शफीक और पूरे आलम के मशाइख और अकाबिर उलमा के सरखेल मुर्शिद हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नव्वरल्लाहु मरक़दहू के कदमों से निस्बत अता फरमाई। इसी पर बस नहीं, ऐसे गवार और नाअहल घासखुदों को, जिनको घास खोदने की तमीज़ नहीं, महज अपने फजल से पूरे आलम के माहौल के ख़िलाफ़ पूरे दीन के सबसे मुहतरम और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मकसूदा दावत के लिए मुंतखब किया। दिल पर हाथ रख कर सोचो, क्या इन सब इनामात में हमारी किसी की तलब और इस्तिहक़ाक़ तो दूर की बात है, ख्वाब व ख्याल को भी कोई दखल नहीं। इसके अलावा अगर अल्लाह ताला होश व हवास दे तो सारी ज़िंदगी बस खुसूसी इनामात को शुमार करने में लग जाएगी। शुक्र तो किया कर पाएंगे
وہ جو اس قدر کرم فرمائی کرنے والے ہیں، وہ اس قدر انعامات کے لحاظ سے VIP مقام پر رکھا۔ اللہ ہمارے پالنے والے ساری غلطیوں پر ہمیشہ ستاری کا معاملہ فرمانے والے ہیں، اور وہ فعال لما یرید علی کل شیء قدیر بھی ہے، اور اس دنیا میں کوئی پتا میرے اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہلتا، اور ان کی شان اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون ہو۔ پھر چند روز دعوت جیسی سارے انبیاء اور مدینہ والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مقصودہ کے لیے چند روز کے لیے اپنے خاص الخاص کرم اور اپنی نعمتوں کے دوسرے رنگ دکھانے کے لیے اگر یہاں بھیج دیا ہے تو پھر شکر کے بجائے اضطراب کے کیا معنی؟ اس لیے میرے پیارے پریشان مت ہو، اللہ کی رحمت پر بھروسہ اور شکر کیجئے۔ وقت گزر جائے گا تو پتہ لگے گا کہ یہ ایام اتنے انعام اور رحمت کے ہیں۔ ابھی شاید آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو انشاءاللہ آ جائے گا۔ اگر سمجھ میں نہ آئے تو زندگی بھر کی بلا طلب اور بلا استحقاق نعمتوں کا خیال کریے جو ہمیشہ VIP بنا کر کریم رب نے عطا فرمائی۔ ایمان بالغیب کے طور پر دل کی گہرائیوں سے کمال تشکر کے جذبے کے ساتھ الحمدللہ حمدن کثیرن کثیرہ کا ورد کیجئے، نعرے لگائیے اور مست رہیے، مستی کیجئے۔ یہ خط میرے گھر والوں کو یا کسی خاص رفیق کو بھی پڑھا سکتے ہیں۔ اچھا، آپ نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، ہم جیسے ظاہر باطن کے گندوں اور بے حس سے جن کو دعوت کی الف با بھی کبھی نہیں آتی تھی، میرے کریم رب نے بغیر کسی طلب اور استحقاق، بلا اہلیت اور کوشش، وسائل اور افراد کی کمی کے باوجود دعوت کا جو کار نبوت اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مقصودہ اور جس کا نام بھی امت کے لیے اجنبی ہو گیا تھا، اس دعوت کی آواز کو ہم گندوں کی پہچان بنا کر پورے عالم کے کونے کونے تک پہنچا کر ایک انقلاب برپا کروانا میرے رب کا ایک نمبر کا VIP کرم ہے کہ نہیں؟ جب ایسی عنایات ہے تو اضطراب بے معنی۔ پیارے بیٹے، میرے رب کا کرم ہے کہ اللہ نے ہر طرح کی ایک نمبر کی VIP نعمتوں سے ہمیں آپ کو نوازا ہے۔ اس میں ایمان بھی ہے اور اسلام بھی ہے، اور مسلمان ہونا تو اپنی چاہت سے دستبردار ہونے کا نام ہے، اور مسلمان ہونے کا مزہ اپنی چاہت کو اپنے پیارے رب کی چاہت میں فنا کر دینے میں ہے۔ ناظرین کرام، یقیناً آنکھیں اشکبار ہو رہی ہے۔ حضرت مولانا نے اللہ کی محبت میں ڈوب کر اپنے پیارے بیٹے کو کس قدر خوب انداز میں نصیحت کی ہے، اور اپنے بیٹے کی اضطرابی پر محبت بھرا دست شفقت رکھا ہے۔ ابھی اور سنیے، کسی نے بہلول دانا رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا کہ کیا حال ہے؟ انہوں نے جواب دیا، اس شخص کا کیا حال پوچھتے ہو؟ زمین و آسمان کا نظام جس کی مرضی سے چلتا ہو۔ سوال کرنے والا بہت شرمندہ ہوا، اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا۔ بہلول، توبہ کرو، خدائی کا دعویٰ کر رہے ہو۔ بہلول دانا نے جواب دیا کہ خدائی کا دعویٰ نہیں، بندگی کا اقرار کر رہا ہوں۔ میں نے اپنی مرضی کو اپنے رب کی مرضی میں فنا کر دیا ہے، تو اب کائنات میں کچھ ہو رہا ہے میری مرضی سے ہو رہا ہے۔ وہ اللہ جو ساری کائنات پر رحیم و کریم ہے، اور ہمارے ساتھ اس کا بے نہایت اخص الخواص کرم ہے۔ اس پیارے رب کی طرف سے جو بھی فیصلہ ہمارے لیے ہے وہ سراسر کرم ہے۔ پھر اضطراب اور بے چینی کیسی؟ کیس اور پیروی، اس کا رخ بھی میرے رب کی مرضی سے چل رہا ہے، اس لیے خوش اور مست رہیے، بس مزہ لیجئے تفویض کا۔ کیا ہم اشرف المخلوقات ہو کر اس معصوم چڑیا سے بھی گئے گزرے ہو گئے ہیں؟ بس نعرہ لگائیے، راضی ہوں میں اسی میں جس میں ہو آپ راضی، میری خوشی وہی ہے جو آپ کی خوشی ہے، والسلام آپ کا محمد کلیم۔ ناظرین کرام، یقیناً اس خط نے رلا کر رکھ دیا ہے، آنکھیں اشکبار ہو چکی ہے۔ اگر آپ بھی اپنی زبانی اس خط کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ واٹس اپ کیجئے، انشاءاللہ یہ خط آپ کو بھیجا جائے گا۔ آپ خود پڑھیے، دیکھیں کتنا مزہ آئے گا۔ اللہ کی محبت اور اللہ کے انعامات ہمارے اوپر کس قدر ہیں، یقیناً جب آپ پڑھیں گے تو آپ کی آنکھیں اشکبار ہو جائے گی
اور آپ کے جسم کا روح روح اللہ کی محبت کی گواہی دے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے کتنی محبت فرماتے ہیں۔ اگر چند گھنٹوں کی مصیبتیں، چند گھنٹوں کی پریشانیاں انسان کے اوپر، مسلمان کے اوپر آ جاتی ہیں تو اسے گھبرانا نہیں چاہیے، اللہ کی مرضی پر یقین رکھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جن انعامات سے مال و مال کیا ہے انہیں یاد کرنا چاہیے اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت مولانا کو جلد از جلد رہائی نصیب فرمائے۔ باری تعالی مولانا کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت مولانا کے اہل خانہ کی ہر طریقے سے حفاظت فرمائے، مدد اور نصرت فرمائے۔ ناظرین کرام، آپ اپنی مخصوص دعاؤں میں حضرت مولانا کو خوب یاد کیجئے اور اللہ سے دعا کیجئے باری تعالی اس عظیم داعی کو، مبلغ اسلام کو، جس نے پوری امت مسلمہ کی طرف سے، بالخصوص ہندوستانی مسلمانوں کی طرف سے فرض کفایہ ادا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی جلد از جلد حضرت مولانا کو رہائی نصیب فرمائے۔